Assalamu alaikum, good morning everyone, good afternoon, good evening to anyone outside the time zone. I'm going to do this session in Urdu. So anyone who does not understand Urdu, please forgive me. I'll try to put on subtitles later on this video after manual feeding. But it's kind of going to be, I just spoke to a person some days ago and he took the term of Urdulish. So it's going to be an Urdulish session. So the great question as to why so many youth and young talents are desperately trying to leave the country. क्यों हमारे नौजवान और हमारी जो talented नस्ल है वो मुल्क से बाहर निकलने के लिए इतनी desperate है, हर जान तोड़ का जोर लगा रहे हैं, हर किस्म के ज़रिए को इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो शादी करके जाना हो बाहर, चाहे वो रेफ्यूजी लेना हो, असाइलम लेना हो, कुछ भी हो, क्यों जा रहे हैं बाहर? तो इसका एक बहुत सिंपल सा आंसर है कि जब एक मुल्क अपने नौजवानों को जो है इकोनॉमिक डिप्रेशन में ले जाता है, और जब एक नौजवान कोई मतलब अपनी माँ बाप के घर पैसों पे है, कुछ नौजवान जो महीने से 10-15 लाख 20 लाख 25 लाख और मेडिकल वाले तो 6-6 मिलियन रुपए लगा के जब वो डिग्री करके निकलते हैं तो उनको आप उठा के 20-25 हज़ार 30-35 हज़ार वाली जॉब पे रख देते हैं और काम उनसे कराते हैं 1.5 लाख वाला, और सेकेंडली उनको रगड़ते भी हैं और समझाते भी कुछ नहीं है, सिखाते भी कुछ नहीं है, कि कोई अप्रिसिएशन भी नहीं होती, कोई सपोर्ट भी नहीं होती। तो इसका क्या फ़ायदा? ज़ाहिर है कि वो यूथ जो है वो डिसअपॉइंट होगा, वो डिस्करेज होगा, उसको अपने लिए कोई अप्रिसिएशन, अपने लिए कोई इम्प्रूवमेंट नहीं नज़र आ रही होगी। तो ज़ाहिर है कि वो सोचेगा कि मैं अपने लिए कोई नई चीज़ ढूँढूँ, मैं अपने लिए कुछ बेहतर ढूँढूँ। तो ये हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि बहुत ज़्यादा नौजवान और बहुत ज़्यादा यूथ और बहुत ज़्यादा मिडिल एज लोग जो हैं वो ख़ास तौर पे पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाते हैं, बिकॉज नॉट बिकॉज कि वो चाहते हैं कि वो जाएं, वो खुशी से नहीं जाते, वो फोर्स्ड कर दिए जाते हैं इकोनॉमिकली और सोशली और फाइनेंशियली, कि उनको ये डिसीजन लेना पड़ता है कि वो अपने प्यारों से इतनी दूर जाते हैं जस्ट टू अर्न। एंड उसमें से बहुत सारी तादाद तो ऐसी भी है बेचारे जो अपनी फैमिलीज़ को यहाँ छोड़ के जाते हैं, बिकॉज उनके पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं होती कि वो अपनी फैमिलीज़ को भी ले जाएँ। हाँ, दे आर सम वेरी लकी पीपल हु आर एबल टू टेक देयर फैमिलीज़ अलॉन्ग देम, व्हिच इज़ ब्यूटीफुल, बट इसमें एक बहुत मेजॉरिटी है जो कि नहीं ले जा पाते। तो क्या रीज़न्स है? इकोनॉमिक डिप्रेशन है, करप्शन इतनी है कि जॉब्स नहीं है, सिफारिशें हैं, मेरिट पे कोई जॉब नहीं है, मेरिट पे अगर कोई जॉब मिल भी जाती है तो उसकी जो सैलरीज़ हैं वो इस काबिल ही नहीं है कि वो आपके आजकल की इन्फ्लेशन और मनी डिवैल्यूएशन को सपोर्ट कर सकें। एक बच्चे को आपने 16 साल 18 साल पढ़ाया, उसको रेडी किया और क्या कहते हैं, उसको आप पैसे कुछ नहीं दे दें, वो अपने घर कुछ नहीं लेके जा सकता, उसकी रोटी रोज़ी नहीं पूरी हो रही, तो वो क्या करेगा? वो यही कहेगा यार बाहर चलो, छोड़ो मुल्क को। तो जब एक मुल्क अपने नेशन के लिए कुछ नहीं करता ना, तो फिर नेशन भी थोड़ी सी डिसअपॉइंट हो जाती है। अब हाँ, ये बड़ा एक होता है कि जी नेशन ने अपने मुल्क के लिए क्या किया। ये भी एक अलमिया है कि हमारे जो नौजवान यूथ है, वो आजकल की जो नई यूथ है, मैं उसको कोई क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा, बट ये एक रियलिटी है कि हमारी यूथ भी जो है वो अपनी नेशन के लिए कुछ खास करने के लिए तैयार नहीं है, स्ट्रगल करने के लिए तैयार नहीं है। हमारी यूथ कहती है कि हमें सब कुछ बनाए मिल जाए, लेकिन इस चीज़ में ये तो इग्नोर नहीं किया जा सकता ना कि बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जो वाकई बहुत टैलेंटेड हैं और बहुत उनके पास कैपेसिटी है, लेकिन उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, और अपॉर्चुनिटीज़ ना होने की वजह से या सिफारिशों की वजह से या और सिस्टम के फ्लॉज की वजह से उनको जो उनकी क्या आप कह सकते हैं कि उनको मिलने वाली चीज़ थी, जो उनके लिए थी, वो डिज़र्विंग थे, वो नहीं मिलती। एंड देन दे फाइनली बिकम बागी, जिसको आप बागी कहते हैं, और वो कहते हैं कि ठीक है, अगर हमें मुल्क कुछ नहीं दे रहा तो हमें मुल्क के लिए कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है और हम बाहर अपना रेस रोटी बनाएंगे। और ये तो आपको पता है कि हर बंदे के लिए जायज़ है कि वो अपने लिए बेहतर अपनी बेहतर आमदनी का ज़रिया ढूंढे, वो बाहर जाते हैं, फिर कमाते हैं, बनाते हैं, और फिर यही वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं जिसकी बुनियाद पे जिस तरह जो एक्स हुकूमत है वो कहती थी कि जी हमें
جا کے واپس پیسے بھیجتے ہیں اور وہ ہماری فارن ریمیٹنس کا حصہ بنتا ہے اور ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کی کوشش کرتا ہے, ہماری فورکس کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے, ریزروس کو. تو نہ چاہتے ہوئے بھی, نہ جانے میں بھی وہ پھر بھی ملک کا فائدہ ہی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ملک کے ہمارے جو پوائنٹ ہے کہنے کی, اب یہاں ہائی لائٹ یہ کرنا چاہیے کہ میں نے یہ تو بتا دیا کہ کچھ چند وجوہات کیا ہیں, بہت ساری اور وجوہات بھی ہوتی ہیں. میں نے میجر چند وجوہات جو کامن ہے نا, جو میس کو افیکٹ کرتی ہے وہ بتائی ہیں. انفلیشن, منی ڈیویلیویشن, سیلریز نہیں ہے, کرپشن ہے, یہ سب وہ چیزیں ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہے. سب بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی سفارش لگا لو اور کام کر لو بس. تو سب سے پہلا کام جو ہے وہ سسٹم کی درستگی ہے, جو کہ ایک بہت بڑی لانگ شاٹ ہے. تو اگر فل نہیں ہو سکتا تھوڑا تو بہتر کریں اپنے نوجوانوں کے لیے کہ وہ اپنے ملک میں رک کے کچھ کرنے کے لیے چاہیں. اب اسٹارٹ اپس یہاں پہ بنتے ہیں 24, مطلب یہ ایک اسٹیٹسٹکس پچھلے عرصے نکلے تھے, کوڈ بی رانگ, کہ 80% اسٹارٹ اپ جو ہیں وہ 24 مہینوں سے پہلے بند ہو جاتے ہیں, بیکاز وہ سسٹین ہی نہیں کر پاتے. تو اسٹارٹ اپس کا رجحان تو بہت بنا کہ اتنے اسٹارٹ اپ بن گئے, انکیوبیشن سینٹر بن گئے, لیکن اسٹارٹ اپ چلتے ہی نہیں ہیں, بند ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نہ آپ نے ان کو اپرچونیٹیز گین کرنا سکھایا, نہ ان کے پاس اسکل سیٹ سے. ہاں وہ ٹیلنٹڈ بہت تھے, لیکن مارکیٹ کی جو ریالٹی تھی وہ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے تھے. مارکیٹ اتنی بروٹل ہے کہ کسی ٹیلنٹ کی کوئی قدر ہی نہیں ہے اور سپورٹ ہی نہیں ہے. تو ظاہر ہے یہ 6-7 انکیوبیشن سینٹر اور اس کو مارکیٹ کر لینا فار پولیٹیکل گینز یا فائنینشیل گینز, اس سے اگر اسٹارٹ اپس بننا شروع ہو جاتے تو کیا ہی بات تھی اور کیا ہی ہمارا ملک چل جاتا. تو جس طرح اب اس چیز کو بہت غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا اسپیکٹس کو, یہ جو بڑے تھنک ٹینکس ہیں ان کو اب بیٹھ کے, میں ان کو کرٹیسائز نہیں کر رہا, میں ان کو مطلب کوئی نیگیٹو نہیں کر رہا, بہت اچھے کام بھی انہوں نے کیے ہیں, لیکن یہ جو تھنک ٹینکس ہیں بڑے, یہ بس اب بڑے تھنک ٹینکس ہی رہ گئے ہیں اور تھنکنگ اس میں ختم ہو گئی ہے, ٹینکس رہ گئے ہیں بس یہ. تو ان تھنک ٹینکس کو اب تھوڑا سا نا اپنی زنگ جو ہے نا ختم کرنا چاہیے اور نوجوان یوتھ کو ساتھ میں لانا چاہیے اور انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ اب جو جنریشن ہے اس کی کیا نیڈز ہیں, کیسے وہ نیشن کو چلا سکتی ہیں, ان کو کیا سپورٹ کی ضرورت ہے, تاکہ آگے جا کے یہ جنریشن ملک کو چلائے, بجائے کہ جو ہم ایک نیپوٹزم اور ایک اس کا شکار ہیں مصیبتوں کا, اور ایک نسلی جو سیاست چلتی آ رہی ہے ہر جگہ, اس سے جو ہم اس کا جو شکار ہیں ہر جگہ, اور سفارشوں کا, اس سے ہماری جان چھوٹے. سو آپ لوگ بھی اس پہ غور کریں. اگر آپ لوگ میرے ساتھ اتفاق کرتے ہیں تو اپنی رائے کا اظہار کریں کمنٹس میں. اگر آپ اتفاق نہیں کرتے تب بھی اپنی رائے کا اظہار کریں, بٹ ایک ڈیسنٹ سیٹل مینر میں, ایجوکیٹڈ انسان کی طرح, لٹریٹ انسان کی طرح. کوئی گالی گلوچ سے کوئی بھی آپ کا جو ہے میسیج وہ فارورڈ نہیں ہوتا, نہ سمجھ آتا ہے, بلکہ انفیکٹ وہ ڈمپ ہو جاتا ہے. یہ ایک سمپل کمیونیکیشن سکلز کی اسٹیٹسٹک ریالٹی ہے کہ بھئی آپ اگر انسانوں کی طرح کوئی بات کریں گے تو اس کے سمجھنے کے چانسز زیادہ آسان ہوتے ہیں. یہ کوئی وہ یہاں پہ جنگ تو لگی ہوئی نہیں ہے, اٹس آرگیومنٹ, اینڈ این آرگیومنٹ آلویز بیسٹ جب آپ دونوں سائڈس کی بات سنی جائے, سمجھی جائے اور اس کے اوپر ڈسکشن کی جائے. تو پیشنس ہونا چاہیے, ٹالرنس ہونی چاہیے. So if you agree with me, please do leave your comments in the message. If you disagree, leave your comments. If you have a different opinion altogether, which is not in conflict or against or in support of my opinion, وہ بھی بتائیں تاکہ اس پہ بھی ڈسکشن ہو. I'd love to bring you on board on my Facebook like, and we'll have a discussion and see how it goes. So till then, I'm on my route to پشاور. السلام علیکم عباد صاحب, عباد الحق صاحب, بہت شکریہ. سوری میں گاڑی چلا رہا ہوں تو میں نے آپ کا میسج کمنٹ نہیں دیکھا. وعلیکم السلام. تو اس چیز کو میں ڈسکس کر رہا ہوں, تو اس کو دیکھیں. نوجوان کو دیکھنا چاہیے اور مڈل ایج لوگوں کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں وہ کر چکے ہیں جو انہوں نے کرنا ہے, محنت کر لی, مشقت کر لی, ٹھیک ہے, بس اب ہماری باری ہے. اور اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تو پھر ہمارے پاس رونے کا یا ہمارے پاس گلہ کرنے کا بھی کوئی جواز نہیں ہے. بہرحال مجھے ابھی بھی اپنے ملک سے بہت امید ہے اور میں اپنے ملک میں ہی ہوں اور اپنے ملک سے جڑ کے ہی کام کرنا چاہتا ہوں اور کرتا رہوں گا.
جب تک میرے پاس کیپیسٹی ہے، جب تک میں لٹرلی فورسڈ آؤٹ نہ ہو جاؤں، تب تک میں کرتا رہوں گا. باقی اللہ مالک ہے، اور ایک بار پھر یہی کہوں گا کہ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اور امید ہے کہ آپ لوگوں سے کچھ نہ کچھ سننے کو ملے گا. اللہ حافظ.